बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले और सुनने वालों को। उम्मीद करता हूँ नाज़रीन आप सब खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मौजू पर हमारी एक सीरीज़ जारी है जिसकी आज 6ठी वीडियो है। तो नाज़रीन, आज की हमारी इस वीडियो का मौजू ये है कि इमाम अलैहिस्सलाम के जो नाइब थे वो कितने थे, उनकी तादाद कितनी थी, पहला कौन था, दूसरा कौन था, तीसरा कौन था और चौथा कौन था। तो आज की वीडियो में हम जिक्र करेंगे पहले नाइब इमाम महदी अलैहिस्सलाम के मुतालिक कि वो कौन था, उसका नाम क्या था, उसकी कुनियत क्या है, उसका लक़ब कितने हैं और नियाबत का खासा क्या है और नाइब बनने के लिए कितनी शर्तें हैं। इन सारी बातों को जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा आखिर तक इस वीडियो में। नाज़रीन व सामईन, नियाबत खासा अपने मकाम व मर्तबा के एतबार से इंतहाई अहम मनसब है और इस अजीम मर्तबा के हसूल में नियाबत आमा की निस्बत कहीं ज़्यादा कड़ी शराइत हैं और कठिन मंजिलें हैं। नियाबत खासा की शराइत हैं अमानत, तक़वा, परहेज़गारी, तहफ़्फ़ुज़ इसरार, मखसूस सूरतों में शख्सी और ज़ाती राय से इज्तनाब, अहकाम इमाम का नफाज, इमाम की तरफ से मौसूला तालीमात की तबलीग व तरवीज़ वगैरह। नियाबत आमा की शराइत हैं अदालत, ख्वाहिशात नफ्स की इम्कानी की मुखालिफत, उलाए शरिया से तमस्सुक वगैरह। चूँकि ज़ेर नज़र उन्वान हमारा मकसूद व नवाब अरबा के मुताल्लिक़ गुफ्तगू है, इसीलिए नियाबत खासा और आमा की बहस में उलझे बगैर अपने मकसूद की तरफ तवज्जो करते हैं और बताते हैं कि इमाम के जो नाइब अव्वल थे वो कौन थे। नाज़रीन व सामईन, हज़रत के जो नाइब अव्वल थे उनका नाम उस्मान इब्ने सईद, कुनियत अबू उमरो, लक़ब उनके मुख्तलिफ थे उमरी, समान, ज़ियारत, अस्ती और अस्करी। सामान और ज़ियारत लक़ब की वजह तस्मिया ये है कि हुकूमत के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर इब्ने सईद घी और तेल की तजारत करता था और शिया की तरफ से जो मालो वाजिबात और ख़तूत बहज़ूर इमाम भेजे जाते थे ये उनको घी और तेल के मटकों और मशकीज़ों में डालकर हज़रत हुज्जत की खिदमत में पेश करता था। मैं समझता हूँ कि उमरी और अस्ती वगैरह जैसे अल्फाज की तशरीह इतनी अहम नहीं है। ये वो खुशनसीब है जिसे इमाम नकी की खिदमत का शरफ़ 11 बरस की उम्र से मिला था। इससे अंदाज़ा किया जा सकता है कि ये शख्स कितनी अक्ल, कितने खर्द, कितनी फ़िक्र और बलूग, कितनी अदालत और किस कदर अमानत और वसाकत का हामिल था। अल्लाह जिसे चाहता है अपने फ़ज़ल से नवाजता है। अहमद इब्ने इसहाक़ से मरवी है कि इमाम नकी अलैहिस्सलाम से सवाल किया कि मैं किस से मुआमला करूं, किस से आपके अहकाम लूं और किसका हुक्म मानूं। तो आपने फरमाया, उमरी मेरा काबिल एतमाद है, तुझे जो कुछ मेरी तरफ से पहुंचाएगा वो फिलवाक़या मेरी तरफ से होगा, तुझे जो कुछ मेरी तरफ से बताएगा वो हकीकतन मेरी ही तरफ से होगा। इसकी बात सुनकर अताअत करना वो सिका है और अमीन भी है। यानी ज़ुबान इमाम भी ये बात साबित हो गई है कि किस कदर मुशर्रफ इंसान था कि इसे इमाम अलैहिस्सलाम सच्चा और सादिक कह रहे थे। इमाम नकी की शहादत के बाद अल्लाह ने उमरी के मकाम में और इजाफ़ा किया और इसे इमाम अस्करी की तरफ से भी ओहदा वकालत नसीब हुआ। अहमद इब्ने इसहाक़ से मरवी है कि मुझे इमाम अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उमरी और उसका फ़र्जंद दोनों सिका हैं, ये दोनों तुझे जो कुछ मेरी तरफ से पहुँचाएंगे वो लारैब मेरी ही तरफ से होगा और जो तुझे जो कुछ कहें वो बिला शक मेरा ही कौल होगा। उनकी बात सुनकर अताअत करना, ये दोनों सिका हैं और अमीन है। इमाम अस्करी ने एक ख़त इसहाक़ इब्ने इस्माइल निशापुरी को तहरीर फरमाया और उसका एक इक़्तिबास जो हमारे मौजू के से मुतल्लिक़ है पेश किए देता हूँ। फरमाते हैं, शहर से उमरी से मुलाकात किए बगैर ना निकलना, मैं इससे राज़ी हूँ, अल्लाह इससे राज़ी है। उमरी को सलाम करना तो उसे पहचान लेगा, वो तुझे पहचान जाएगा। उमरी ताहिर है, अमीन है, पाक दामन है, हमारा मुकर्रब है और हमारी खातिर जीता है। मोहम्मद इब्ने इस्माइल और अली इब्ने अब्दुल्ला सजहाती ने मरवी है कि हम सामरा में इमाम अस्करी के यहाँ मुशर्रफ बज़ियारत हुए। पहले से आपके चंद मुखलिस मवाली आपके पास बैठे थे कि आपका खादिम बदर आपके पास आया और अर्ज़ किया, दरवाज़े पर कुछ लोग बरागंदा मोह और गुबार सफ़र के साथ खड़े हैं। आपने हाज़रीन से मुखातिब होकर फरमाया, ए उस्मान, तू जा, तू हमारा वकील है, सिका है और माल खुदा का अमीन है, इन बनियों से माल खुदा वसूल कर ले।
ہم سب نے عرض کیا آقا بخدا عثمان ابن سعید آپ کے مقرب ترین چیزوں سے ہے، ہمیں کچھ اندازہ تو پہلے بھی تھا لیکن آج آپ نے عثمان کے متعلق ہماری عقیدت میں اضافہ کر دیا، اور عثمان آپ کا وکیل اور مال خدا کا امین ہے۔ آپ نے فرمایا ہاں گواہ رہنا عثمان ابن سعید میرا وکیل ہے اور اس کا بیٹا میرے بیٹے اور تمہارے امام مہدی کا وکیل ہوگا۔ شیعہ کی پوری جماعت جس میں علی ابن حلال، احمد ابن حلال اور حسن ابن ایوب وغیرہ بھی شامل ہے، ان سے مروی ہے کہ ہم تمام امام عسکری کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے آپ کے بعد حجت خدا کا سوال کیا۔ آپ اس کی مجلس میں 40 افراد بیٹھے ہوئے تھے۔ عثمان ابن سعید کھڑے ہو کر عرض کیا یا ابن رسول اللہ، ہم آپ سے ایسی بات پوچھنے آئے ہیں جس کا ہماری نسبت آپ کو علم زیادہ ہے۔ امام نے فرمایا میں تمہیں بتاؤں کہ تم کیا پوچھنے آئے ہو؟ شیعہ ہاں اے ابن رسول اللہ۔ امام عسکری علیہ السلام نے فرمایا تم مجھ سے میرے بعد حجت خدا کے متعلق سوال کرنے آئے ہو؟ اس نے کہا ہاں ابن رسول اللہ۔ اتنے میں ہمارے سامنے ایک بچہ نمودار ہوا جو ماں پارے معلوم ہوتا تھا اور ہو بہو امام عسکری جیسا تھا۔ اس پر امام علیہ السلام نے فرمایا میرے بعد یہ تمہارا امام اور میرا خلیفہ ہے، اس کی اطاعت کرنا، انتشار کا شکار نہ ہونا ورنہ عاقبت تباہ کر بیٹھو گے۔ یہ بھی یاد رکھو کہ آج کے بعد اسے پھر نہ دیکھو گے، جو کچھ تمہیں عثمان بتائے اس کی بات ماننا، اس کے حکم کو آخری سمجھنا اور اسے قبول کرنا۔ سابقاً یہ تو ہم بتا ہی چکے ہیں کہ امام عسکری نے امام مہدی کی آمد کے بعد عمری ہی کو حکم دیا تھا کہ اتنی مقدار گوشت اور اتنی مقدار روٹیاں خرید کر بنی ہاشم میں تقسیم کرے اور اتنے دمبے امام مہدی کے عقیقے میں ذبح کر کے شیعوں کو کھلائے۔ عمری کی رہائش یوں تو بغداد میں تھی لیکن امام نقی اور امام عسکری کی زیارت کو سامرا میں بکثرت رہا کرتا تھا۔ بعض روایت سے یہ بھی مستفاد ہے کہ عمری امام حسن عسکری کی تکفین و تدفین کے وقت بھی موجود تھا، مگر یہ نہ سمجھ لیجئے گا کہ عمری شریک غسل تھا، کیونکہ امام کو امام ہی غسل دیتا ہے۔ ہمارے واسطے یہ بات کوئی تعجب والی نہیں ہے کہ تاریخ نے یہ نہیں بتایا کہ امام عسکری کو غسل امام مہدی نے دیا تھا، کیونکہ اصول اپنے مقام پر اصول رہتا ہے اور تذکرہ تاریخ کا محتاج نہیں ہوتا۔ امام عسکری کی وفات کے بعد امام مہدی نے عمری ہی کو وکالت پر برقرار رکھا اور اسی لیے نیابت خاصہ میں پہلا نمبر عثمان ابن سعید کا آتا ہے۔ یہ پہلا خوش نصیب ہے جو امام مہدی کے شیعہ کے مابین رابطہ رہا اور تمام مراسلات اور تمام قضایا اور تمام مشکلات اسی کے ذریعے موصول ہوتے رہے۔ اب یہ اللہ ہی جانتا ہے کہ عمری کو کتنا مرتبہ و شرف ملاقات حاصل ہوا، یہ بھی اللہ ہی جانتا ہے کہ عمری کی ان ملاقاتوں کا سلسلہ یومیہ تھا، ہفتہ وار تھا، ماہوار تھا یا حسب ضرورت تھا۔ بہرحال جو کچھ مسلم وہ یہ ہے کہ جس دور میں لاکھوں شیعہ کھلے بندوں زیارت امام کی سعادت سے محروم تھے، اس زمانے میں صرف عثمان ابن سعید ہی اس خوش قسمتی سے بہرہ مند ہو رہا تھا کہ وہ امام علیہ السلام کی زیارت کرتا تھا۔ البتہ عمری نے مصلحت امامت اور اپنی امانت کا یہ فریضہ ضرور ادا کیا کہ وہ اس راز کو اپنے سینے میں لے کر دنیا سے رخصت ہوا۔ عبداللہ ابن جعفر سے مروی ہے کہ امام عسکری کی وفات کے بعد میں عمری کو ملا اور اسے یوں قسم دی تجھے حق خدا اور ان دو ائمہ کے حق کی قسم ہے جنہوں نے تجھے سقا بتایا ہے، صرف اتنا بتا دے کہ کیا تو نے اپنی آنکھوں سے امام عسکری کے فرزند امام مہدی کو دیکھا ہے؟ عمری اس قسم سے اتنا تنگ دل ہوا کہ اس کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو ٹپک پڑے اور مجھ پر یہ شرط عائد کی کہ میری زندگی تک کسی کو نہ بتائے گا۔ جب میں نے وعدہ کیا تو اس نے بتایا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے زیارت کی ہے۔ خلاصہ گفتگو یہ ہے کہ عمری اپنی ذاتی اور شخصی اوصاف مثلاً زہد، ورع، تقوی اور پرہیزگاری کے علاوہ بھی ذہنی، فکری اور عقلی اعتباری سے کلیتاً اس قابل تھا کہ وہ نیابت خاصہ اور وکالت عامہ دونوں عہدوں پر فائز ہوا اور سن بلوغ کو پہنچنے سے قبل کے عرصے سے لے کر اپنی زندگی کے آخری لمحہ تک خدمت ائمہ کی سعادت سے مشرف رہا۔ عثمان ابن سعید کی زندگی کے مشاہدے سے واضح ہو جاتا ہے کہ اپنی عظمت و منزلت میں اس بلند چوٹی پر فائز تھا کہ 3 معصومین نے اس میں استعداد دیکھ کر ہی اپنی عمومی وکالت کے لیے اسے منتخب فرمایا۔ امام مہدی نے ہی اس کو فرمایا تھا کہ اپنی وفات کے بعد اپنے بیٹے محمد ابن عثمان کو میرے اور شیعہ کے تمام امور کا متولی بنا دے۔ تو ناظرین، آج کی ہماری یہ گفتگو یہیں پر تمام ہوتی ہے۔
کیجیے گا، ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔